बैक इन टाइम टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद इस्माइल और आप सब सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, पेश खिदमत है सुल्तान मुराद दोयम का हिस्सा नंबर 2। उसके बाद हन्नाडे और व्लादिस्लाद की फौजों ने सोफिया पर कब्जा किया और फिर वो कोहे बल्कान को अबूर करके अदरना की जानिब आगे बढ़ने लगे। कोहे बल्कान के दामन में तुर्कों ने एक मरतबा फिर ईसाइयों का रास्ता रोकने की कोशिश की, मगर इस मरतबा भी उस्मानी तुर्कों को शिकस्त हुई। ईसाइयों के लिए अब मैदान खाली था। इनकी मुसलसल फतूहात ने इनकी हिम्मतें बढ़ा दी थी। सुल्तान मुराद इस वक्त तक एशिया कोचक में ही थे। उस्मानी तुर्कों की बल्कान में पे दर पेश शिकस्तों ने उस्मानी फौज को रुमेली में निहायत ही कमजोर कर दिया था, लेकिन हन्नाडी ने इस मकसद के खिलाफ, जिसे पेश नजर रखकर हुकूमतों का ये एक इत्तेहाद कायम किया था, वापसी का अज़म किया। अपनी कामयाबियों की दाद लेने के लिए पूरी फौज के साथ बोदा वापस लौट गया। सुल्तान मुराद ने भी हन्नाडी और व्लादिस्लाद के ताक़ुब करने की बजाय इत्तेहादियों से सुलह कर लेना ज्यादा मुनासिब ख्याल किया, लेकिन इन इत्तेहादियों में यूरोप का एक नुमाइंदा कार्डिनल जूलियस सीजर यानी उसका मुखालिफ था। लेकिन तावील गुफ्तगू के बाद बिल आखिर जुलाई 1444 ईस्वी को सज्जड के मकाम पर एक सुलहनामा मुरतब हुआ। इस सुलहनामे की रूह से सर्बिया सल्तनत उस्मानिया से आजाद कर दिया गया और विलाचिया भी हंगरी को दे दिया गया। ये सुलहनामा 10 साल के लिए किया गया। इस पर पाबंद रहने के लिए व्लादिस्लाद ने अंजील और सुल्तान मुराद ने कुरान को हाथ में लेकर कसम खाई। सुल्तान मुराद एशिया कोचक में पहले ही अमन कायम कर चुके थे। अब उस सुलहनामे के बाद यूरोप में भी जहरी तौर पर जंग का खात्मा हो गया। इस मुआहदे के बाद सुल्तान मुराद को अब यूरोप की तरफ से इत्मीनान हासिल हो गया था। 20-22 साल की मुसलसल लड़ाइयों ने इनको अब अमूर सल्तनत की तरफ से दिल बर्दाश्ता कर दिया था। अब वो चाहते थे कि बाकी जिंदगी सुकून के साथ गुजारें। सज्जड के मुआहदे के बाद जब वो एशिया कोचक में वापस लौटे तो उनको अपने बड़े बेटे शहजादे अलाउद्दीन की वफात की खबर मिली। सुल्तान मुराद अपने बेटे की वफात के बाद बेहद रंज हुआ और उन्होंने सल्तनत से मुस्तकिल तौर पर किनारा कश होने का फैसला कर लिया। चुनाचा सुल्तान मुराद ने अपने छोटे बेटे मोहम्मद दोम, जो बाद में सुल्तान मोहम्मद फातेह के नाम से मशहूर हुए, जिनकी उम्र उस वक्त तक सिर्फ 14 साल थी, तख्त पर बिठाकर हमेशा के लिए गोशानशीनी इख्तियार कर ली। लेकिन जिस सुकून वाली जिंदगी की तलाश में सुल्तान मुराद ने तख्त को छोड़कर गोशानशीनी इख्तियार की थी, उनको हासिल ना हो सकी, क्योंकि जैसे ही ये खबर मशहूर हुई कि सुल्तान मुराद ने तख्त छोड़कर किनारा कशी हासिल कर ली है और उनकी जगह उनका छोटा बेटा मोहम्मद दोम तख्त नशीन हो गया है, तो ईसाइयों के दिलों में तुर्कों को यूरोप से निकालने का हौसला एक मरतबा फिर जन्म लेने लगा। सज्जड के मुआहदे की तहरीर को अभी 1 महीना भी नहीं गुजरा था कि हंगरी ने इस मुआहदे के खिलाफ वर्जी करने का फैसला कर लिया। इस गद्दारी की असल वजह कार्डिनल जूलियस सीजर था, जो पोप की तायद के साथ मुआहदा शिकनी पर जोर दे रहा था। शहनशाह कुस्तुनतुनिया भी इस तहरीक में पेश था। हालात तमाम तर ईसाइयों के लिए उम्मीद अफजा थे। एशिया कोचक में अमीर करमानिया ने फिर से बगावत शुरू कर दी थी और उस्मानी फौजें उसे दबाने में मसरूफ थी। दर्रा दानियाल पर जनेवा, वीनस और बरगंडी की बहरी बेड़ों का कब्जा था, जिनकी मौजूदगी में तुर्की फौज को एशिया कोचक से यूरोप में आना महाल था। फिर भी शाह हंगरी व्लादिस्लाद को इस सुलहनामे की खिलाफ वर्जी करने में तामुल था, लेकिन कार्डिनल जूलियस सीजर ने अपने महजबी असर से काम लेकर शाह हंगरी को सज्जड के मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने पर मजबूर कर दिया। उसने शाह हंगरी को इस फतवे के साथ मुतमईन कर दिया कि गैर ईसाइयों के साथ मुआहदे की पाबंदी नहीं करनी चाहिए। शुरुआत में तो हन्नाडी भी सज्जड मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने पर इख्तलाफात कर रहा था, लेकिन जब इसके साथ वादा किया गया कि तुर्कों को निकालने के बाद वहां का बादशाह बना दिया जाएगा, तो वो भी इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने पर राजी हो गया। मगर हन्नाडी ने साथ ही ये शर्त भी रख दी कि मुआहदा शिकनी का ऐलान 1 सितंबर तक मुलतवी कर दिया जाए। ये शर्त इस वजह से नहीं रखी गई थी कि हन्नाडी को अभी भी कुछ तामुल बाकी था, बल्कि इस ख्याल से रखी गई थी कि इस वक्त तक इत्तेहादी सुलहनामे से पूरा फायदा उठा ले।
اور ان تمام قلعوں اور علاقوں پر قابض ہو جائیں جنہیں سجڑ کے تمام معاہدے کے مطابق دیانتداری کے ساتھ عثمانی ترک خالی کر رہے تھے۔ دوسری طرف سربیا کے بادشاہ کو اس سلطنت میں اضافے کا لالچ تھا، وہ اس معاہدے کی خلاف ورزی کر کے اتحادیوں کے ساتھ شامل ہو گیا۔ مورخ لینپو لکھتا ہے کہ جس طریقے کے ساتھ غداری عمل میں لائی گئی، اس سے زیادہ معیوب بات پورے یورپ کے سرما اور بڑے بڑے سالار کی شہرت کے لیے تصور بھی نہیں کی جا سکتی تھی۔ جس وقت معاہدے کے مطابق عثمانی فوجیں قلعوں اور علاقوں سے نکل گئیں اور اتحادیوں نے صلح نامے سے پوری طرح فائدہ اٹھا لیا، تو شاہ ہنگری ولادیسلاس جولین سیزر اور ہناڈی نے یکم ستمبر کو 20,000 فوج کے ساتھ سلطنت عثمانیہ پر حملہ کر دیا۔ ترکی اس فریب سے بالکل بے خبر تھے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ متعدد قلعے ترکوں کے ہاتھوں سے نکل گئے۔ ان قلعوں کی فوجی دستوں کو یا تو قتل کر دیا گیا یا چٹانوں سے گرا کر ہلاک کر دیا گیا۔ عیسائیوں کی یہ متحدہ فوجیں فتوحات حاصل کرتے کرتے آخر کار وارنا تک جا پہنچی۔ سلطان محمد فاتح اس وقت تک بہت ہی کم عمر تھے اور وہ جانتے تھے کہ وہ ان عیسائی اتحادیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ سلطنت عثمانیہ کے بعض امراء نے بھی سلطان مراد سے گزارش کی کہ شہزادہ محمد ان عیسائی اتحادیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی فوج کی خود کمان کریں۔ لیکن سلطان مراد نے ان سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد شہزادہ محمد نے خود اپنے والد کو خط لکھا کہ اگر آپ سلطان ہیں تو آپ آ کر اپنی فوج کی کمان سنبھالیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں سلطان ہوں تو میں آپ کو حکم دیتا ہوں کہ آپ آ کر میری فوج کی کمان کریں۔ چنانچہ سلطان مراد اپنی فوج لے کر اتحادیوں کے مقابلے کے لیے روانہ ہوئے۔ درہ دانیال پر عیسائی بیڑوں کا قبضہ تھا، لیکن سلطان مراد نے جنیوا کے جہازوں کو فی سپاہی کی 1 دوکات کی شرح سے محصول ادا کر کے اپنی پوری فوج کو یورپ میں منتقل کر دیا۔ اتحادیوں کو سلطان مراد کی آمد کا بھی گمان نہیں تھا۔ اچانک ان کو اطلاع ملی کہ سلطان مراد اپنی فوجوں کے ساتھ وارنا کے قریب جا پہنچے ہیں۔ سلطان مراد نے وارنا سے 4 میل کے فاصلے پر خیمے نصب کر دیے اور جنگ کی تیاری کرنے لگے۔ ہناڈی کو سابقہ کامیابیوں کی بنا پر اپنی فتح کا پورا یقین تھا، چنانچہ اس نے مجلس حربی کے بعض اراکین کا مشورہ بھی قبول نہ کیا کہ لشکر گاہ کے گرد ناکہ بندی کر کے سلطان مراد کے حملے کا انتظار کیا جائے، بلکہ ہناڈی نے یہ فیصلہ کیا وہ خود آگے بڑھ کر سلطان مراد کی فوج پر حملہ کرے گا۔ آخر کار 10 نومبر 1443 عیسوی کو دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئی۔ اتحادیوں کی اس فوج میں پولینڈ، ہنگری، کرشیا، لتھونیا، بوہیمیا، ویلاچیا، سربیا، بلغاریہ، بوسنیا اور یورپ کے نیٹو کی بڑی تعداد موجود تھی، جن کی قیادت شاہ ہنگری ولادیسلاس، جون ہناڈی اور جولین سیزر کر رہے تھے، جبکہ دوسری طرف عثمانی فوجوں کی قیادت سلطان مراد، داؤد پاشا اور کراجہ بے کر رہے تھے۔ جنگ کی شروعات عثمانیوں کی طرف سے ہوئی اور عثمانی فوجیں بائیں بازو کراجہ بے کی قیادت میں صلیبیوں کے دائیں بازو پر حملہ کر دیا، مگر اس حملے میں عثمانی فوجوں کو شدید نقصان اٹھانا پڑا، کیونکہ عیسائیوں نے عقب میں رکھی ہوئی توپوں سے عثمانی فوجوں پر گولہ باری شروع کر دی، جس کی وجہ سے عثمانی فوجوں کو شدید نقصان اٹھا کر پیچھے ہٹنا پڑا۔ عیسائیوں نے اس پیچھے ہٹتی فوجوں کا تعاقب شروع کر دیا اور عثمانی فوجوں کا پیچھا کرتے ہوئے اپنے لشکر سے بہت دور نکل آئے۔ عثمانی فوج نے گھات لگا کر اس دستے پر حملہ کیا اور تقریباً عیسائیوں کے دائیں بازو کو ختم کر دیا۔ اس دستے کے بہت ہی تھوڑے سپاہی اپنی جان بچا کر عثمانیوں کے گھیرے سے نکل سکے۔ اس دستے کا کمانڈر جولین سیزر میدان جنگ سے بھاگا، مگر دریا کو عبور کرتے ہوئے دلدل میں پھنس کر مارا گیا۔ اس کے ساتھ بھاگنے والے سپاہی بھی اس کے ساتھ ہی اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ اس کے بعد عثمانی فوجوں کے دائیں بازو نے داؤد پاشا کی قیادت میں عیسائی فوجوں پر حملہ کیا، مگر اس حملے کو جان ہناڈی کے سالے میکل نے صرف روکا نہیں بلکہ عثمانی فوجوں کو پسوا کرتا ہوا لشکر کے قریب جا پہنچا۔ جان ہناڈی میکل کے ساتھ مل کر عثمانی فوج کے دائیں بازو کو بالکل ختم کر دینا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے حملے سے پہلے شاہ ہنگری ولادیسلاس کو یہ مشورہ دیا کہ میری واپسی تک کوئی بھی ایسا قدم نہ اٹھانا جس کے نتائج ہمارے حق میں بہتر نہ ہو۔
اس کے بعد جان ہناڈی اپنے دستوں کے ساتھ میکل کی مدد کے لیے آگے بڑھا، مگر اسی دوران بادشاہ ولادیسلاس نے جان ہناڈی کے مشورے کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی پولش نیٹوں کے ساتھ عثمانی قلب پر حملہ کر دیا۔ وہ سلطان مراد کو زندہ گرفتار کر کے یورپ میں اپنی شان و شوکت اور دبدبے کو بڑھانا چاہتا تھا۔ اس کا خواب یہ پورا نہ ہو سکا، مگر وہ عثمانی فوج کے ہاتھوں قتل ہو گیا اور عثمانی فوج نے اس کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھا دیا۔ یہ دیکھ کر عیسائی فوج کے حوصلے پست ہو گئے اور وہ میدان جنگ چھوڑنے لگے، مگر عثمانی فوج نے انہیں گھیر کر قتل کرنا شروع کر دیا۔ جب ہناڈی کو شاہ ہنگری ولادیسلاس کے قتل کی خبر ملی تو اس نے بجائے بھاگنے کے عثمانی فوج کی قلب پر حملہ کر دیا۔ جان ہناڈی نے تھوڑی دیر تک عثمانی فوج کا جم کر مقابلہ کیا۔ وہ اس بات کی کوشش بھی کرتا رہا کہ کم سے کم شاہ ہنگری ولادیسلاس کا سر عثمانی ترکوں سے چھین کر اپنے ساتھ لے جا سکے، مگر وہ اس میں ناکام ہوا اور آخر کار وہ اپنی بچی ہوئی عیسائی فوج کے ساتھ بڑی مشکل سے جان بچا کر بھاگ سکا اور وارنا کی جنگ میں عیسائیوں کی متحدہ فوجوں کو عثمانی ترکوں کے ہاتھوں عبرتناک شکست ہوئی، جس کے نتیجے میں ہنگری پر تو فوراً ہی عثمانیوں کا قبضہ نہ ہوا، لیکن سربیا اور بوسنیا دونوں ہی سلطنت عثمانیہ میں شامل ہو گئیں۔ وارنا کی جنگ میں عیسائیوں کی متحدہ فوجوں کو شکست دینے کے بعد سلطان مراد نے پھر سے ایک مرتبہ گوشہ نشینی ہونے کا فیصلہ کیا، مگر ینیچیری کی بغاوت کی وجہ سے دوبارہ ان کو تخت نشین ہونا پڑا۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔